बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम फिक्रनामा में खुश आमदीद, जहां हम वजूदी सितारों की रोशनी में बातिनी हकाइक की जुस्तजू करते हैं। शेख इब्ने अरबी रहमतुल्लाह अलैह का नाम सुनते ही अक्सर जहनों में पेचीदा फ़लसफ़ा और मुश्किल नज़रियात आते हैं, लेकिन आज हम शेख अकबर की उस तसनीफ़ का दरवाज़ा खोलने जा रहे हैं जो फ़लसफ़ा नहीं बल्कि एक अमली रास्ता है। एक ऐसा रास्ता जो किसी के अपने वजूद को एक आसमान में बदल देता है, जहां अज़ा महज मादी आलात नहीं रहते बल्कि ऐसे वजूदी सितारे बन जाते हैं जो गफलत के अंधेरों में रूह को मंजिले मकसूद का पता देते हैं। और आज की इस पहली निशिस्त में हम शेख इब्ने अरबी रहमतुल्लाह अलैह की हिकमत की रोशनी में यही जानने की कोशिश करेंगे कि किस तरह इंसानी अज़ा को गोश्त के लोथड़े से नूरे इलाही के मराकिज़ बनाया जा सकता है। आइए आगाज करते हैं। तो शेख अपनी किताब मवाक़िअ अन-नुजूम यानी सितारों के मकामात, इसका आगाज ही एक बहुत बड़ी, आप कह लें, एक तब्दीली से करते हैं। जी, वो कारी से कहते हैं कि बाहर आसमान की तरफ देखने के बजाय अपने अंदर झांको। अब ये बात सुनने में जितनी आसान लगती है इतनी है नहीं। इंसान की तो पूरी तारीख ही बाहर देखने की है। हमने हमेशा सितारों से रहनुमाई ली है, सिमत के लिए, मौसमों के लिए, तकदीर के लिए। बिल्कुल, और यही तो शेख अकबर का कमाल है। वो एक जानी पहचानी आलमगीर इंसानी आदत को लेते हैं और उसका रुख आप कहें कि 180 डिग्री पर मोड़ देते हैं। वो ये नहीं कह रहे कि बाहर के सितारे बेमानी हैं, बल्कि वो कह रहे हैं कि उनसे भी ज्यादा अहम और हकीकी सितारे तुम्हारे अपने वजूद के आसमान पर रोशन हैं। किताब का उन्वानी खुद एक इशारा है। ये कोई इल्म फल्कियात या नुजूम की किताब नहीं है, बल्कि ये उन मकामात, उन पोजीशंस की निशानदही है जहां से इंसान के बातिन में नूर हक तुलू होता है। ये एक बहुत खूबसूरत इस्तिआरा है, लेकिन ये थोड़ा तजरीदी या एब्स्ट्रैक्ट भी लग सकता है। क्या शेख इब्ने अरबी यहाँ सिर्फ एक शायराना बात कर रहे हैं, या उनके नज़दीक ये एक हकीकी, एक काबिल मुशाहिदा सच्चाई है कि हमारे आज़ा वाकई सितारे हैं? देखें, ये बहुत अहम सवाल है। शेख के नज़दीक ये सिर्फ शायरी नहीं, ये एक वजूदी हकीकत है। वो इसे एक रूहानी साइंस के तौर पर पेश कर रहे हैं। उनका कहना है कि जिस तरह एक माहिर फल्कियात दूरबीन से सितारों को देखता है, उनकी चाल, उनकी रोशनी, उनके असरात का मुशाहिदा करता है, उसी तरह एक सालिक यानी रूहानी रास्ते का मुसाफिर वो अपने हवास और आज़ा का मुशाहिदा करता है। अच्छा। आँख, कान, जुबान, हाथ, पाँव, ये सब तवानाई के मराकिज़ हैं। जब हम गफलत में होते हैं तो ये सितारे बुझे हुए होते हैं, या आप कह लें कि धुंधले होते हैं। इनकी रोशनी हम तक पहुंचती ही नहीं। हम अपनी आंख को सिर्फ एक कैमरा समझते हैं, कान को एक माइक्रोफोन। जी। शेख कहते हैं कि नहीं, ये इससे कहीं बढ़कर हैं। ये वो खिड़कियां हैं जिनसे या तो नूरे इलाही अंदर आ सकता है या दुनिया का अंधेरा, और इंतखाब हमारा है। अच्छा। ये किताब उसी इंतखाब का शऊर बेदार करने के लिए लिखी गई है। ये कोई पेचीदा नजरिया नहीं, बल्कि एक आईना है जो हमें हमारा वो चेहरा दिखाता है जो हम खुद भूल चुके हैं। चलें इसे थोड़ा मजीद ठोस बनाते हैं। जैसे जुबान के सितारे की मिसाल है। जब ये सितारा गफलत में छुपा होता है तो झूठ, गीबत, फजूल गोई, ये सब अंधेरे फैलाता है। जी। और जब बेदार होता है तो जिक्र, हिकमत और सच्चाई का नूर बन जाता है। लेकिन ये बात तो हर मजहब और हर अखलाकी निज़ाम सिखाता है कि सच बोलो, बुरी बात ना करो। तो फिर शेख इब्ने अरबी की इसमें खास बात क्या है? वो कौन सी गहराई शामिल कर रहे हैं इसमें? यहाँ बात सिर्फ अखलाकियात से आगे की है। आम अखलाकियात हमें बताती हैं कि झूठ बोलना समाजी तौर पर बुरा है, इससे ताल्लुकात खराब होते हैं। शेख उससे गहरी बात कर रहे हैं। उनके नजदीक जबान का उज़्व सिर्फ बोलने का आला नहीं, बल्कि हकाइक को वसूल करने और मुंतकिल करने का एक जरिया है। जब जबान झूठ और गीबत में मुलव्विस होती है तो वो रूहानी तौर पर, आप कह लें, नापाक या बेसुर हो जाती है। ये ऐसा है जैसे एक बहुत सेंसिटिव रेडियो को आपने गलत फ्रीक्वेंसी पर ट्यून कर दिया हो, जहां सिर्फ शोर आ रहा हो। इस हालत में वो जबान हिकमत और इल्हामी सच्चाइयों को बयान करने की सलाहियत ही खो देती है। यानी ये सिर्फ एक बुरा काम नहीं, बल्कि ये उस उज़्व की असल सलाहियत पर एक ताला लगा देता है। शेख के मुताबिक एक बेदार जबान वो है जिससे खुद ब खुद सच्चाई और हिकमत जारी हो। वो सिर्फ अच्छी बातें करने की कोशिश नहीं करती, बल्कि वो खुद हक का एक जरिया बन जाती है।
جی، وہ خود حق کا ایک چینل بن جاتی ہے. اس کی خاموشی میں بھی حکمت ہوتی ہے اور اس کے الفاظ میں بھی شفا ہوتی ہے. تو فرق صرف اچھا بولنے اور برا بولنے کا نہیں، بلکہ ایک مردہ عضو اور ایک زندہ نورانی ستارے کا ہے. صحیح. اور یہی اصول سماعت، بصارت اور باقی تمام اعضاء پر لاگو ہوتا ہے. اچھا، تو اگر ہمارے اعضاء ستارے ہیں اور غفلت کے بادل انہیں چھپا سکتے ہیں، تو اس وجودی آسمان کا کوئی مرکز بھی تو ہوگا؟ مطلب کوئی ایسا بڑا ستارہ یا سورج جو باقی سب کو روشنی دیتا ہو؟ جی، اور یہ اس کتاب کا ایک مرکزی نقطہ ہے. اس اندرونی آسمان کا سورج قلب یعنی دل ہے. دل. شیخ فرماتے ہیں کہ اگر قلب کا سورج روشن ہو جائے، یعنی اگر دل غفلت کی نیند سے بیدار ہو کر اللہ کی یاد سے منور ہو جائے، تو باقی تمام اعضاء کے ستارے خود بخود اس کی روشنی سے چمکنے لگتے ہیں. پھر آنکھ وہی دیکھتی ہے جس سے دل میں نور بڑھے، کان وہی سنتے ہیں جس سے روح کو زندگی ملے، اور زبان وہی بولتی ہے جو دل کی پاکیزگی کی عکاس ہو. دل، یہ خواہشات، خوف، پریشانیوں، وسوسوں، ان سب کا مرکز ہے. درست. تو اگر کوئی شخص یہ محسوس کرے کہ اس کا سورج تو مکمل گہن میں ہے، تو شیخ اس کے لیے کوئی نقطۂ آغاز بتاتے ہیں؟ کیا وہ صرف یہ کہہ کر چھوڑ دیتے ہیں کہ دل کو روشن کرو؟ نہیں، وہ ایسا بالکل نہیں کرتے. مواقع النجوم اسی لیے تو ایک عملی رہنما ہے. شیخ یہ نہیں کہتے کہ ایک دن میں اپنا سورج روشن کر لو، بلکہ وہ کہتے ہیں کہ پہلے باقی ستاروں پر کام شروع کرو. یعنی چھوٹے اعضاء پر؟ جی، اپنے چھوٹے چھوٹے اعضاء پر. اپنی زبان پر پہرا دو، اپنی آنکھوں کو حرام سے بچاؤ، اپنے کانوں کو غیبت سے دور رکھو. جب آپ ان چھوٹے ستاروں کی گرد صاف کرنا شروع کرتے ہیں تو ان سے جو ہلکی ہلکی روشنی نکلتی ہے وہ دھیرے دھیرے دل کے سورج تک پہنچتی ہے اور اس پر جمی ہوئی تاریکی کو کمزور کرتی ہے. یہ ایک بتدریجی عمل ہے. اس سے ایک اور سوال ذہن میں آتا ہے. یہ جو شدید باطنی اور اندرونی مشاہدے کی دعوت ہے، کیا اس سے یہ خطرہ پیدا نہیں ہوتا کہ انسان دنیا سے کٹ جائے، کہ وہ معاشرتی ذمہ داریوں سے بھاگ کر صرف اپنے اندرونی ستاروں کو چمکانے میں لگ جائے؟ یہ ایک بہت عام غلط فہمی ہے اور شیخ کے پیغام کے بالکل برعکس ہے. ان کے نزدیک اس باطنی بیداری کا مقصد دنیا سے فرار نہیں، بلکہ دنیا میں صحیح معنوں میں موجود ہونا ہے. صحیح معنوں میں موجود ہونا؟ جی. ایک غافل انسان دنیا میں ایک نیند میں چلنے والے کی طرح ہے. وہ دیکھتا ہے مگر بصیرت نہیں رکھتا، وہ سنتا ہے مگر سمجھتا نہیں، وہ عمل کرتا ہے مگر اس کے عمل میں روح نہیں ہوتی. جب انسان کے وجودی ستارے بیدار ہوتے ہیں تو وہ دنیا کو زیادہ واضح طور پر دیکھتا ہے. اس کی ہمدردی بڑھ جاتی ہے، اس کا انصاف کا پیمانہ درست ہو جاتا ہے، اور اس کے اعمال محض رسم نہیں رہتے بلکہ خالق سے تعلق کی زندہ علامت بن جاتے ہیں. تو یہ خود کو بہتر بنانے کا عمل دراصل دنیا کی بہتر خدمت کرنے کی تیاری ہے؟ بالکل. ایک روشن آنکھ ہی کسی کے درد کو صحیح معنوں میں دیکھ سکتی ہے. ایک پاکیزہ زبان ہی کسی کو تسلی دے سکتی ہے. ایک بیدار دل ہی انصاف اور رحم کے ساتھ فیصلے کر سکتا ہے. جی. تو یہ سفر خود سے شروع ہو کر خود پر ختم نہیں ہوتا. یہ خود سے شروع ہو کر خالق سے جڑ کر واپس مخلوق کی خدمت پر ختم ہوتا ہے. یہ کتاب ہمیں یہی سکھانے آئی ہے کہ جاگنا کسے کہتے ہیں، تاکہ ہم جاگ کر اپنی ذمہ داریاں بہتر طریقے سے نبھا سکیں. یہ سب سننے کے بعد ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے ہم ایک بہت بڑے سمندر کے کنارے پر کھڑے ہیں اور ابھی صرف پہلی لہر نے ہمارے قدموں کو چھوا ہے. اور حقیقت بھی یہی ہے. یہ محض ایک آغاز ہے، ایک دروازے پر پہلی دستک. ہم نے صرف اس سفر کی دہلیز پر قدم رکھا ہے. ہم نے صرف یہ جانا ہے کہ منزل کہیں باہر نہیں، کسی پہاڑ کی چوٹی پر یا کسی صحرا کے آخر میں نہیں، بلکہ ہمارے اپنے وجود کی گہرائیوں میں ہے. جی وہیں ہے. شیخ ہمیں دعوت دے رہے ہیں کہ ہم اپنے وجود کے آسمان کے تماشائی نہیں بلکہ شاہد بنیں، کیونکہ جب تک اندر کے ستارے روشن نہیں ہوں گے، باہر کی کوئی روشنی، کوئی رہنمائی پوری طرح کارگر ثابت نہیں ہوگی. یہ اس روحانی سفر کی پہلی صبح ہے جہاں بیداری کی پہلی کرن ہمارے وجود پر پڑ رہی ہے. شیخ اکبر قاری کا ہاتھ پکڑ کر اسے کہیں باہر نہیں لے جاتے، بلکہ اس کی انگلی پکڑ کر اسی کے اندر اتار دیتے ہیں. وہ بتاتے ہیں کہ تم خود ہی کائنات ہو، تم خود ہی نشانی ہو اور تم خود ہی راستہ ہو. بس ضرورت اس نظر کی ہے جو اس حقیقت کو دیکھ سکے.
یہ احساس ہی بہت عاجزی پیدا کرنے والا ہے کہ جس خزانے کی تلاش میں ہم پوری دنیا چھانتے پھرتے ہیں وہ ہمارے اپنے اندر موجود ہے۔ آئیے اس سفر کے آغاز پر اپنے رب کے حضور دعا کریں۔ اے اللہ، ہمیں باطن کی آنکھ عطا فرما تاکہ ہم اپنے وجود میں تیرے روشن کردہ ستاروں کو دیکھ سکیں۔ اے ہمارے رب، ہمارے اس سفر میں اخلاص پیدا فرما، ہمیں ریاکاری اور خود پسندی سے بچا اور ہر قدم صرف تیری رضا کے لیے اٹھانے کی توفیق دے۔ اے دلوں کو پھیرنے والے، ہمارے دلوں کو اس حکمت کو قبول کرنے کے لیے تیار فرما جو اس راستے میں ہم پر کھولی جائے گی، ہمارے ظرف کو وسیع کر دے، اور ہمیں غفلت اور جہالت کے اندھیروں سے نکال کر اپنی معرفت کے نور کی طرف رہنمائی فرما۔ آمین۔